شہادت دلی جسے کہتے ہیں اس کے لیے بے بدل ہونا اور اقربا کو رائے کو مولا میں قربان کرنا پھر اپنے کو بھی قربان کرنا, اگر یہ حالات حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتا تو پھر کتنے لوگ پھر جاتے ہیں. لہذا اس پد شہادت کو حسنین کے ذریعے سے بارگاہ نبوت پہنچائیے. جس مشابہ امام حسن اور جس مشابہ امام حسین اور دونوں سے تصویر مصطفیٰ بنی, اور یہ اصول ہے کہ تصویر کی حنت سے آج مصور کی مہارت ہوتی ہے, تو حسنین کی شہادت دراصل رسولی کی شہادت ہوئی, اور فضل شہادت جو ہے بارگاہ نبوت میں ان لوگوں سے پہنچتی ہے. اس لیے سرکار نے فرمایا الحسن ملنی والا میرے حسین, میں حسین مجھ ہیں حسین مجھ ہیں, یعنی فضل شہادت ہمارے نوازے کے ذریعے سے میری بارگاہ پہنچی. فضائل میں حضور نے فرمایا کہ میں نے پہلے عرض کیا من احب ما فقط احبانی و من اعظم ما فقط اعظمنی, حسین کی محبت میری محبت اور حسین کی دعوت میری دعوت. اہل عرب کا یہ دستور تھا کہ اپنے بچوں کو پیار محبت میں چوما کرتے تھے, تو صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ دستور عرب کے خلاف ہے تو آپ تو سنتے ہیں سنتے نہیں. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا ہمارے یہاں تعلیم میں جننا یہ دونوں میرے پھول ہیں, پھول چومے نہیں جاتے بلکہ سونکے جاتے ہیں. صحابہ کرام نے جب دیکھا حضور کی ظاہری حالت کمزور بات تو یہ مشورہ کیا کہ کچھ ہم لوگ ان کی خدمت کریں. اس پر آیتیں کریمہ نازل ہوئی, یعنی محبوب آپ کہیے قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ, ہم تبلیغ رسالت کے بارے میں کوئی معاوضہ نہیں چاہتے, کوئی پیسہ نہیں چاہتے, دولت نہیں چاہتے, مگر میری